अस्सलामु अलैकुम। लो जी, वड्डी खबर आ गई। वड्डी खबर ये आई कि अल्हम्दुलिल्लाह सैयद आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल बन गए और उनकी ईवान सदर में बड़ी पुरवकार तकरीब हुई है। सर जी, बहुत पुरवकार तकरीब हुई है और जिसमें पूरी दुनिया के सफ़ीरों को बुलाया गया है। जनाब मोदी, तू इन प्रोपेगेंडे नाल नहीं जीत सकता, खाली झूठ से। झूठ के सारे सारे दुनिया के लोगों के सफ़ीरों को बनाया गया है और वहाँ पे नवाज शरीफ साहब बजाते खुद तशरीफ़ ले गए हैं। इतना बड़ा ये वाक़या है। बिलावल भुट्टो साहब थे और सारे वज़ीर, गवर्नर, वज़ीर आला सारे थे, सिवाय मुछंदर के। वो ये केड़ा KPK वाला वो नहीं था, बाकी सारे थे। ठीक है, चले, उसका जिक्र ऐसे ही आगे मैंने करना नहीं था तो आगे। बहरहाल बहुत खुशी हुई है, उनको एजाज़ मिला है, पाकिस्तान को एजाज़ मिला है, हमें जोश मिला है, जज्बा मिला है, पाक फ़ौज को जोश जज्बा मिला है और इंशाअल्लाह ताला ये आने वाले दिनों में भी हमारे लिए बहुत बड़ा होगा। और इंडिया के सीने पे मूंग दले जा रहे हैं जनाब अली, मूंग दले जा रहे हैं। ठीक है, और हम फिर भी सबमिसिव हैं और हम कह रहे हैं कि हम लड़ाई नहीं चाहते। ये देखें ना, हम जीतने के बावजूद भी हम ये नहीं चाहते। मोदी खामोश है जी, कह रहे ना वो असम्बली का इजलास बुला रहे और ना जनाब अली अवाम को कोई वजाहतें दे रहा है, ना ट्रंप की गुफ्तगू का कोई जवाब दे रहा है। कहते जी वो बिल्कुल खामोश हो गया। हत्ता कि उन्होंने TV कह रहे सी, हत्ता कि नेपाल भी डांस कर रहे हैं। नेपाल जिमें पाकिस्तान नहीं जीते, नेपाल जीता है। भाई सबको इसने दबा के रखा हुआ था ना मोदी ने। नेपाल, भूटान, तो अब वो नेपाल वाले भी खुश हो रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान जीता है तो अच्छा है। जालिम को जब सजा मिलती है ना पिंड दे विच, जालिम नूं सजा जदों मिलती है पिंड दे चौधरी नूं, सारी आवाम खुश होती है, चाहे उसका कोई ताल्लुक उससे हो या ना हो। ठीक है, पूरी दुनिया खुश है जनाब। और वो बता रहे थे कि जनाब मोदी पूरी दुनिया में अकेला हो गया और पाकिस्तान के साथ पूरी दुनिया जुड़ गई है। ये तबसरे कर रहे थे इंडिया में कि जनाब मोदी ने 86 दौरे किए हैं बाहर मुल्कों के, करोड़ों अरबों रुपए लगा दिए, क्या फ़ायदा। रूस ने भी साथ नहीं दिया, अमेरिका ने भी साथ नहीं दिया, जो करीबी मुल्क थे भूटान, श्रीलंका, नेपाल, उन्होंने भी नहीं दिया, बांग्लादेश ने भी नहीं दिया। तो सर जी है और उधर कहते जी, दूसरी तरफ वो कह रहे थे, चीन ने कहा जी हम मेरा असला सारा पाकिस्तान का असला है। अजरबैजान ने कहा असी पाकिस्तान दे नाल हां। बांग्लादेश ने कहा है कि हम पाकिस्तान के साथ हैं। तो सर जी फिर उन्होंने मरोड़ तो उठने सन ना। बहुत बड़ी अब ये तबसरे हो रहे हैं, पोस्ट वार तबसरे, यानी कि जंग के बाद जो तबसरे होते हैं ना, यही सर जी सबसे हकीकत होती है। गर्मी में होता है मैं जीत गया तो फलाना। अब एनालिसिस हो रहे हैं कि जनाब क्या बात हुई है। उन्होंने कहा जी कि जो पाकिस्तान दे वजीर ने, अता तारड़ ने, इसाक डार ने, ख्वाजा आसिफ ने जो इंटरव्यू पूरी दुनिया को दिते ने, इंडिया का एक बंदा नहीं दे सका। ये तबसरे हो रहे हैं ना, ये नहीं दे सका। तो ये सारे हुए हैं जी। ठीक है जी, आज हामिद मीर ने भी अच्छी बातें की हैं जी। हामिद मीर ने कहा है कि मैं आपको एक बात बताऊं कि मोदी जो है ना पाकिस्तान का दुश्मन नहीं है, वो इस्लाम का और मुसलमानों का दुश्मन है, ये उन्होंने कहा है। उधर भी तो हैदराबाद अपने गुजरात में मोदी कसाई यही मशहूर हुआ था ना कि वो मुसलमानों को मारना चाहता है। ये पहला हिंदू इंतहा पसंद RSS का नुमाइंदा ये बन गया है और ये इसी वजह से बन जाता है, हिंदुओं को कहता है कि जी मैं मुसलमानों को नहीं छड़ना। इस वजह से इसको वोट वगैरह मिल जाते हैं, बाकी उसके अंदर कोई काबिलियत नहीं है। ठीक है ना, कोई काबिलियत नहीं है।
تو اسحاق ڈار نے سر جی آج جو ایک بات کی ہے، میرا خیال ہے ہمیں یہ باتیں آپ کرنی نہیں چاہیے۔ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ مودی ہم نے تجھے شکست دی ہے، زمینی شکست بھی دی ہے، آسمانی شکست بھی دی ہے، سمجھ گئے ہو نا، لیکن اب اسی میں بہتری ہے کہ اب آپ صلح کر لیں۔ یہ بیان نہیں دینا چاہیے اسحاق ڈار کو۔ بھئی ہم کیوں صلح کے لیے ان کی منتیں کریں؟ صلح تو وہ خود ہی کر کے بیٹھا ہے، خود ہی مودی خود ہی صلح کے چکر میں بیٹھا ہے۔ بھئی وہ تو کہتا ہے کہ ہن کوئی انہوں آوے ہا، کوئی ہووے ہا جیڑا آکھے ہا تیرا عید دا جوڑا میں گھنسوں، کوئی ہووے ہا جیڑا مودی نو آکھے آ یار دبئی بیٹھ کے کانفرنس کرتے ہیں، تیری صلح کراتے ہیں۔ اب مودی کو یہ بات بھی کہنے والا نہیں ہے، جیسے ہمارا فتنہ پارٹی کا عمران خان ہے نا، اس کو کوئی دنیا میں لینا نہیں چاہتا کہ یہ اعتبار کوئی نہیں، اس کو سنبھالے گا کون؟ ٹھیک ہے نا، اس لیے اس کے اوپر کسی کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ سعودی عرب ہو، ترکی ہو، کتنے اسلامی ملک ہیں جو کہیں جی عمران خان سانو دے دو، وہ کہے گا نو نشئی نو اسی کی کرنا ہے بھائی، نہ بیوی دا اعتبار ہے نہ بچیاں دا اعتبار ہے، یہ بیکار ہے، اس بیکار نو اسی نہیں کہنا۔ اچھا جی، ایک بڑی اور خوشی آنے والی ہے 28 مئی کی، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اب اس وقت آج 23 تاریخ ہو گئی ہے، 5 دن بعد 28 مئی ہے، اس کو بہت جشن سے منایا جائے گا انشاءاللہ، بہت جشن منایا جائے گا۔ اور 28 مئی والا نواز شریف اور فاتح ہند شہباز شریف زندہ باد، انشاءاللہ زندہ باد۔ اور یہی خاندان ہے جو اس کا وہ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے نا، پاکستان کی بات کرتے ہیں ہم، اس لیے ان کا ہمیشہ ساتھ بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی سر جی جتنے تبصرے ہیں وہ پاکستان کے حق میں جا رہے ہیں اور انڈیا کے خلاف جا رہے ہیں۔ انڈیا والے بہت پریشان ہیں کہ ہن اسی کی کریے، فیلڈ مارشل بھی بن گیا ہے، ہر چیز جھوٹ پہ تو نہیں نہ بنتی۔ جیسے انڈیا وہ آج وہ کہہ رہے تھے کہ انڈیا مودی پوچھے ان سے، اپنے میڈیا سے تو پوچھے، جو کہہ رہے سن ہم نے لاہور فتح کر لیا ہے، ہم نے کراچی فتح کر لیا ہے، اسلام آباد کی راجدھانی فتح کر لی ہے، تو اب وہ بتائیں نا، مودی ان سے تو کم از کم پوچھے کہ بھئی تم کس خیالوں میں تھے، کہاں سے تمہیں رپورٹیں مل رہی تھیں؟ صرف مودی کو خوش کرنے کے لیے گودی میڈیا، ایسے وہ کہتے ہیں کہ مودی کی گود میں بیٹھا ہوا گودی میڈیا، ٹھیک ہے سر۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہت مبارک ہو پورے پاکستان کو کہ آج فیلڈ مارشل وہ بن گئے ہیں اور وہ تاحیات بنے ہیں، تاحیات وردی وہ پہنیں گے، لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں نا ریٹائرمنٹ وغیرہ کا، وہ کہہ رہے ہیں فیصل واڈا کو جناب مطالبہ آج مجیب الرحمان شامی نے بھی کہہ دیا ہے کہ اس کو آرمی اپنے ترجمان سے ہٹا دے۔ جیسے پہلے یہ شیدہ ٹلی بنا ہوا تھا نا ترجمان فوج کا، خود بخود کا ترجمان، فوج نے نہیں بنایا تھا، تو الٹی سیدھی باتیں کر کے تو ترجمان بنا ہوا تھا۔ اب وہی شیدہ ٹلی والی سیٹ جو ہے نا وہ اس فیصل واڈا نے سنبھال لی ہے۔ تو مجیب الرحمان شامی صاحب کہہ رہے تھے کہ فوج کو بھی چاہیے کہ وہ ایسے چھچندر اور چھچورے لوگوں کو جو ہے وہ نہ بنائے، اور پاکستان کا اپنا جو نمائندہ ہے نا DGISPR چودھری شریف صاحب، وہی بہترین انسان ہے، اور فیصل واڈا کو فضول باتیں کرنے سے منع کریں۔ فیصل واڈا کہہ رہا ہے جی کہ فوج کی تنخواہیں ڈبل کی جائیں، کیا سارا کام ہم نے اس لیے کیا ہے؟ لوگ پھر تبصرے کرتے ہیں نا، غریبوں کو تنخواہیں بڑھائی ہیں تو سارے ملازمین پاکستان کے ملازمین کی بجائے صرف فوج کی نہ بڑھائیں، ٹیچروں کی بھی بڑھائیں، بینک والوں کی بھی بڑھائیں، یہ زراعت والوں کی بھی بڑھائیں، سب کی بڑھائیں سر، سب کی بڑھائیں، سپاہیوں کی بڑھائیں، پولیس کی بڑھائیں، ٹھیک؟ اوکے سر جی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ یہ دیکھیں جی، یہ کافی ہے، یہ کافی ہے میرے لیے، یہ مگے میں یہ کافی، اور یہ میرا لنچ ہے، یہ دیکھیں یہ لنچ ہے جی، ٹھیک ہے، یہ ادھر ہو گئی، یہ لنچ اور یہ کافی، ٹھیک ہے، یہ لنچ اور کافی، ٹھیک ہے۔